أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تمام تعریفیں رب العزت کی ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ میں ہوں حکیم عامر شہزاد ڈسکا سے۔ ناظرین یہ آپ دیکھ رہے ہیں تو میں نے پارسل ایک اور تیار کیا ہے، یہ جو ہے وہ آئرلینڈ جا رہا ہے۔ کچھ دوستوں نے ادویات منگائی ہیں، یہ 2 کلو گرام جو ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں مجون سکندر ہے، یہ آپ ذرا قریب سے دکھائیں، یہ مجون سکندر ہے 2 کلو گرام، اور یہ طلائے خاص ہے پورا 1 پاؤ، اور یہ کیپسول جو ہے مکویے باہ ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ صفوف جگر ہے جگر کی خرابی کے لیے، اور یہ ہب شنگرف دتورے والا۔ تو ناظرین کرام یہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں اس کو پیک کر رہا ہوں، یہ جو پارسل ہے آئرلینڈ جا رہا ہے۔ تو جتنے بھی ہمارے دوست حباب دیسی ادویات کے شوقین ہیں، پیور ہربل ادویات ہوتی ہیں ہماری، تو ناظرین کرام کہیں سے بھی آپ دنیا سے ہوں تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہم یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یا قریب سے دکھائیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آئرلینڈ جا رہا ہے، یہ پارسل آئرلینڈ میرا جا رہا ہے۔ تو ناظرین کرام یہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں اس کو پیک کر رہا ہوں، تو یہ پارسل جو ہے آئرلینڈ جا رہا ہے۔ تو جتنے بھی ہمارے دوست احباب ہیں ان کو ادویات چاہیے تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ویڈیو پر ہر ویڈیو پر ہمارا نمبر ہوتا ہے، ویڈیو پر ہمارا نمبر ہوتا ہے، ہر ویڈیو پر ہمارا نمبر ہوتا ہے، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں اس کی پیکنگ کر رہا ہوں، تو یہ آئرلینڈ جا رہا ہے ناظرین کرام۔ 2 کلو مجون سکرات ہے اور دیگر ادویات ہیں، تو جتنے بھی ہمارے 2 کلو مجون سکندر ہے 2 کلو گرام کی، تو جتنے بھی ہمارے دوست احباب دیسی ادویات کے شوقین ہیں تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالی ہم ان کو یہاں سے دعا جو ہے وہ پارسل کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اچھی طرح سے میں پیکنگ جو ہے وہ کر رہا ہوں، تو کسی بھی دوست احباب کو ہماری تو ہمارے ساتھ رابطہ کر، ہر ویڈیو پر ہمارا نمبر ہوتا ہے، ناظرین کرام یہ پہلے میں نے پارسل بھیجا تھا یو ایس اے اور یہ جا رہا ہے ناظرین کرام آئرلینڈ۔